الحمدللہ یہ مسجد کی تعمیر دارالخیر کے جانب سے ہو رہی ہے جو بہار دربھنگہ ضلع کے ایک گاؤں ریام میں ہے، لیکن پیسوں کی کمی کی وجہ سے تعمیری سلسلہ کافی آہستہ ہو گیا ہے۔ آپ تمام لوگوں کی مدد سے انشاءاللہ مسجد کی تعمیری سلسلہ جلد ہی مکمل ہو جائے گی۔ مسجد کی تعمیری سلسلہ کو مکمل کرنے کے لیے 870,000 کی ضرورت ہے۔ آپ اپنے تعاون کے ذریعے سے مسجد کو مکمل کرنے میں آپ ہماری مدد کریں۔